अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम 7 से 8। मैं हूं किरण नाज। मुस्लिम लीग नून हुकूमत से नैब से नाराज़ है। इंतकामी सियासत का शिकवा ज़बान से जाने का नाम नहीं ले रहा। मुकदमात का सामना करने वाले नवाज शरीफ तो जेल से बाहर आ गए हैं, लेकिन अब शहबाज शरीफ जेल के अंदर हैं और अब इस फहरिस्त में मज़ीद इजाफा हो गया है। ख्वाजा साद रफ़ीक और उनके भाई सलमान रफ़ीक भी नैब के मेहमान बन गए। ज़मानत मनसूख होते ही गिरफ्तार कर लिया गया है, तो सवाल जहन में गूंज रहा है कि अगला कौन। और अब खतरे के बादल हमजा शहबाज के सर पर भी मंडला रहे हैं। लंदन जाने की कोशिश करने वाले हमजा को ऐन वक्त पर रोक लिया गया। ये तमाम कार्रवाइयाँ बेशक केसेस से जुड़ी हैं, लेकिन मुस्लिम लीग नून तो कुछ और ही किस्सा बयान कर रही है। इल्ज़ाम हुकूमत पर डाला जा रहा है और पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ भी इससे कुछ अलग नहीं है। तो सियासी मौसम गर्म हो रहा है। मौजूदा हालात में करप्शन के खिलाफ हुकूमत की हिकमत अमली तो वाज़ेह तौर पर नज़र आ रही है, लेकिन ऑपोजिशन की पोजीशन क्या है, इस पर बात करूंगी आज प्रोग्राम में। लेकिन पहले आपको हेडलाइंस की जानिब लिए चलती हूँ। सिंध भर में या तो चूल्हे जलेंगे या फिर CNG रिक्शे चलेंगे। सिंध भर में गैस बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। टंडो जाम में कुनड़ पसाखी और गंबट गैस फील्ड में अचानक फनी खराबी। सुई सदर ने सिंध भर के CNG स्टेशंस को सप्लाई गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए बंद कर दी। CNG एसोसिएशन का कल SSGC के दफ्तर के बाहर एहतजाज का ऐलान। गैस का मसनूई बहरान पैदा किया जा रहा है। CNG बंदिश का फैसला गैर मुनसिफाना है। CNG एसोसिएशन के सदर गयास पराचा कहते हैं, गैस की कमी का नज़ला CNG पर क्यों गिरता है। सदर कराची ट्रांसपोर्ट इत्तेहाद इरशाद बुखारी कहते हैं, गैस नहीं मिलेगी तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट अपने आप बंद हो जाएगी, हड़ताल की ज़रूरत नहीं। तर्जुमान सुई सदरन शहबाज इस्लाम बोले, गैस सप्लाई कब बहाल होगी नहीं मालूम। जो हमें जमाने की कोशिश करेगा उसके दांत टूट जाएंगे। हम लोहे के चने हैं। एक और लव लेटर नैब की तरफ से आया है। उन्होंने मुझे 28 तारीख को बुलाया है। अब नैब में भी जवाब देंगे। नैब का कानून काला कानून। गुनाह और कसूर बहुत सारे हैं। लोहे के चने अब जेल की चक्की में पिसेंगे। लाहौर हाई कोर्ट से साद रफ़ीक और सलमान रफ़ीक की दरख्वास्त से जमानत खारिज। नैब ने पैरागॉन हाउसिंग स्कैंडल में लीगी रहनुमाओं को गिरफ्तार कर लिया। कारकुनान की शदीद नारेबाजी, साद रफ़ीक को कांधों पर उठा लिया। एहलकारों ने बड़ी मुश्किल से तहवील में लेकर नैब दफ्तर मुंतकिल किया। कल एहतसाब अदालत में पेश किया जाएगा। लूटी गई रकम की रिकवरी के लिए भी रिमांड मांगा जाएगा। ये कानून का मजाक, ये आइन का मजाक कितनी देर चलेगा। मुझे अफसोस है कि नैब एक गुलाम का किरदार अदा कर रहा है। आइन और कानून से खिलवाड़ हो रहा है। नैब गुलाम का किरदार अदा कर रहा है। लाहौर हाई कोर्ट के अहाते में साद रफ़ीक का कारकुनों से खिताब, मज़ाहमत से रोक दिया। बोले, आज हमारे सब्र का इम्तिहान है। एहतसाब का इदारा हमारे खिलाफ कोई सबूत पेश करने में नाकाम रहा। ये जो लोग ज़्यादातर गिरफ्तार हो रहे हैं, इन्होंने इनकी किस्मतें बदली हैं। इनके प्राइस बॉन्ड निकले हैं रातों रात। अरबपति ये रातों रात ही हुए हैं। तो वो जिस तरह हम पंजाबी में कहते हैं कि जिन्ना खादियाँ गाजरा टेडो ना दे पीड़, उनकी सारी उनके अभी पेट में दर्द हो रहे हैं। तो हम क्या कर सकते हैं। ख्वाजा बिरादरान की गिरफ्तारी पर वजीर इत्तलात फवाद चौधरी का पंजाबी चुटकुले की शक्ल में रद्द अमल। कहा, केस उनकी हुकूमत के बनाए हुए नहीं है, जिसने जो किया उसे भुगतना पड़ेगा। वजीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान बोले, कैसर अमीन भट्ट साद रफ़ीक के खिलाफ वादा माफ गवाह बन गया। इदारे मुल्की दौलत लूटने वालों के खिलाफ कार्रवाई कर रहे हैं। कैसर अमीन भट्ट के जो इनका फ्रंट मैन था, उसने हल्फिया बयान दे दिया है और वादा माफ गवाह बन गया है। उसने कहा, जी मैं तो सिर्फ फ्रंट मैन हूँ, ये 100% इसके होली सोली मालिक पैरागॉन हाउसिंग सोसाइटी के वो ख्वाजा बिरादरान है। नून लीग की मुश्किलात बढ़ने लगी। बाप के बाद बेटे पर भी गिरफ्तारी की तलवार लटकने लगी। हमजा शहबाज को बैरून मुल्क जाने से रोक दिया गया। शहबाज शरीफ के साहबजादे निजी एयरलाइन की परवाज से दोहा जा रहे थे। FIA हुक्काम ने ऑफलोड कर दिया। FIA हुक्काम के मुताबिक हमजा शहबाज का नाम ECL में शामिल है। पासपोर्ट भी जब्त कर लिया गया।
बहुत ज्यादती है। हमजा शहबाज शरीफ ना वो नैब को दरगार है, ना वो ECL पे थे, FIA ने, ये है अपना, मैं समझता हूँ डिक्टेटरशिप। हमजा के मामले में ज्यादती हुई, हुकूमती सफ़ाकी की मजम्मत करते हैं। बेटे को बैरून मुल्क जाने से रोकने और साद रफ़ीक की गिरफ्तारी पर शहबाज शरीफ का रद्द-ए-अमल। मरियम औरंगज़ेब के खिलाफ भी नैब एक्शन में आ गया है। सहाफ़ी के सवाल पर शहबाज शरीफ ने मरियम औरंगज़ेब को दिलासा भी दिया। मरियम औरंगज़ेब कहती हैं हमजा शहबाज को रोकने का इक़दाम चैलेंज करेंगे। एक बार फिर साबित हो गया कि निशाना शरीफ ख़ानदान है। यहाँ तो अपने लाडलों को 1 घंटे के अंदर ECL से नाम हटाकर अपने साथ त्यारों के अंदर सफ़र कराया गया। वो उस वक़्त कोई भी कानून हरकत में नहीं आया, लेकिन जवाब ये चाहिए कि किस कानून के तहत हमजा शहबाज शरीफ साहब को ब्लैक लिस्ट किया गया है या उनका नाम ECL पे डाला गया। देखे ना कैसा, हम तो खुलकर रो भी नहीं सके। हंसना कैसा, हम तो खुलकर रो भी नहीं सकते। एहतिसाब अदालत के बाहर नवाज शरीफ का बेबसी का इजहार, कहा माफ़ी चाहता हूँ, मुख्तसर जवाब दिया, ये दिल की आवाज़ थी। शहबाज शरीफ कहते हैं नैब मेरे खिलाफ क़यामत तक कुछ साबित नहीं कर सकता। मैंने ये कहा था कि क़यामत तक ये अगर मेरे खिलाफ इन्वेस्टिगेट करते रहेंगे, आधी दही को करप्शन नहीं मिलेगी। रेंजर्स की नॉर्थ कराची में बड़ी कार्रवाई, 2 अहम मुल्जिमान गिरफ्तार। मुल्जिमान की निशानदेही पर अजीज़ाबाद में मकान पर छापा, असलहे और बारूद का बड़ा ज़ख़ीरा बरामद। रेंजर्स तर्जुमान कहते हैं मार्च 2015 में 90 पर छापे के बाद मुल्जिमान रुपोश हो गए थे। गिरफ्तार मुल्जिमान MKM साउथ अफ्रीका नेटवर्क से राबते में थे। साथ से 8 में आपको खुशामदीद कहूँगी। आगाज़ करूँगी आज मुस्लिम लीग नून की मुश्किलात, जिनमें मज़ीद इजाफा हो गया है। नवाज शरीफ और मरियम नवाज एवनफील्ड रेफरेंस में गिरफ्तार हुए। शहबाज शरीफ आशियाना हाउसिंग स्कैंडल में गिरफ्तार हैं। क़यादत के बाद पार्टी रहनुमाओं के गर्द भी घेरा तंग हो रहा है। लाहौर हाई कोर्ट ने ख्वाजा साद रफ़ीक और उनके भाई सलमान रफ़ीक की अबूरी ज़मानत की दरख्वास्त खारिज कर दी। नैब ने दोनों भाइयों को हिरासत में ले लिया। वाज़ेह रहे आपको कि नैब ने पैरागॉन हाउसिंग सोसाइटी में बड़े पैमाने पर खुर्द-बुर्द की तहक़ीक़ात का आगाज़ गुज़िश्ता बरस नवंबर में किया था और इस हवाले से कहा जाता है कि ये सोसाइटी ख्वाजा साद रफ़ीक की है, जबकि उन्होंने अदालत उज़्मा में सोसाइटी से लाताल्लुक़ी का इज़हार किया था। ख्वाजा बरादरान के ख़िलाफ़ तब इंक्वायरी शुरू हुई जब मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी और 21 मार्च 2018 को तलबी का पहला नोटिस ख्वाजा साद रफ़ीक और उनके भाई को भेजा गया था। ख्वाजा बरादरान की गिरफ्तारी के वजूहात भी बता दिए हैं। ख्वाजा साद रफ़ीक ने अपनी अहलिया, भाई सलमान रफ़ीक, नदीम ज़िया और कैसर अमीन बट से मिलकर पैरागॉन हाउसिंग सोसाइटी बनाई। नैब की जानिब से जो बयान जारी हुआ है इसके मुताबिक ख्वाजा साद रफ़ीक ने अपनी अहलिया और भाई ख्वाजा सलमान रफ़ीक के साथ मिलकर कैसर अमीन बट और नदीम ज़िया की शराकत में एयर एवेन्यू के नाम से एक हाउसिंग मनसूबा शुरू किया। एयर एवेन्यू को बाद में एक नए हाउसिंग मंसूबे पैरागॉन सिटी से बदलकर तब्दील किया गया, जो रिकॉर्ड के मुताबिक गैर कानूनी मंसूबा है। नैब ने अपनी चार्जशीट में बताया है कि मुल्जिम अपना गैर कानूनी हाउसिंग मंसूबा अपने साथियों के जरिए चला रहा है और मुल्जिमान लाहौर के तरक्याती इदारे LDA की जानिब से वाज़ेह तौर पर मंसूबे को गैर कानूनी करार देने के बावजूद आवाम से रकम हथिया रहे हैं या वसूल कर रहे हैं। नैब के मुताबिक मुल्जिम मुसलसल गैर कानूनी फंड्स और गैर कानूनी फ़वाइद मुजव्वज़ा मंसूबे से हासिल कर रहा है और इसने 40 केनाल के प्लॉट्स अपने और अपने भाई के नाम पर हासिल किए हैं। LDA ने हाउसिंग प्रोजेक्ट को गैर मंजूर शुदा करार दिया था। मंसूबे की तोसी और मार्केटिंग के लिए इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल किया गया। अरबों रुपए के वो कमर्शियल प्लॉट्स भी बेचकर फ़ायदा उठा लिया गया कि पैरागॉन से ताल्लुक़ नहीं था। नैब ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि मुल्जिम शवाहिद में रद्दोबदल कर सकता है, गिरफ्तारी ज़रूरी है। करप्शन से जमा की गई रकम की रिकवरी के लिए भी गिरफ्तारी दी जाए। तो ये था सारा मामला जिसमें शरीफ बरादरान के बाद ख्वाजा बरादरान को भी कठेरे में ला खड़ा किया है। ख्वाजा साद रफ़ीक का मौक़िफ़ हमेशा से जारहाना रहा है। क्या क्या और कब कब वो कहते रहे, पहले उनकी बात सुने, फिर माइज़ा हमीद साहिबा नून लीग से हमारे साथ मौजूद होंगी, उनसे बात करेंगे। जो
हमें चबाने की कोशिश करेगा उसके दांत टूट जाएंगे। हम लोहे के चने हैं। एक और लव लेटर नैब की तरफ से आया है, उन्होंने मुझे 28 तारीख को बुलाया है। अब नैब में भी जवाब देंगे। नैब का कानून काला कानून। गुनाह और कसूर बहुत सारे हैं। ये कानून से खिलवाड़, ये कानून का मजाक कितनी देर चलेगा? ये इंतकाम है, इंतकाम है, इंतकाम है। ये इंतकाम ज्यादा देर चल नहीं पाएगा। हमारी इन्वेस्टिगेशन किसी भी ऐसे अफसर से करवाई जाए जो कानून के पाबंद हों और जो खुद काबिल एहतसाब ना हो। ये साहब तो खुद एहतसाब के काबिल हैं, उनके अपने डिग्री के मसाइल हैं। आप कितने बड़े बदमाश हैं। नैब एक गुलाम का किरदार अदा कर रहा है। हम यहाँ हो या हम यहाँ ना हो, यह वोटर साद रफीक बन जाए। लोहे के चने चबाने की कोशिश न करें, दांत टूट जाएंगे। तो मुस्लिम लीग नून की जानिब से ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि नैब मुंतखब सियासतदानों को इंतकाम का निशाना बना रही है। सूबाई वज़ीर इत्तलात फयाजुल हसन चौहान ने नून लीग को लोहे के चनों वाली सरकार का खिताब दे दिया है। कह रहे हैं कि साद रफीक ने जितनी भड़कें मारी थी, कम अज़ कम वो इस पर कायम तो रहते। फयाजुल हसन चौहान साहब की भी बात सुन लें। इस मुल्क को लूटने वाले उन तमाम चोर और करप्ट लोग के जिनके केसेस सुप्रीम कोर्ट के अंदर, अदलिया के अंदर, नैब के अंदर चल रहे हैं, उनके ऊपर पूरी नजर रखे हुए हैं। तो आज हमजा शहबाज साहब ने, मैं समझता हूँ, गीदड़ बनने का जो है वो लाजवाल सबूत दिया है। यहाँ तक बात है साद रफीक साहब की और सलमान रफीक साहब की, आपके सामने है। आज से 3 दिन पहले, 4 दिन पहले कैसर अमीन भट्ट के जो इनका फ्रंट मैन था, उसने हल्फिया बयान दे दिया है और वादा मांग गवाह बन गया है। उसने कहा जी मैं तो सिर्फ फ्रंट मैन हूँ, ये 100% इसके होली सोली मालिक पैरागॉन हाउसिंग सोसाइटी के वो ख्वाजा बरादरान है। ख्वाजा साद रफीक साहब अल मारूफ जो है वो लोहे के चने वाली सरकार वो है। शहबाज शरीफ की जानिब से, जो कि खुद गिरफ्तार हैं, और ख्वाजा साद रफीक और उनके भाई की गिरफ्तारी पर मजम्मत की गई है। उनकी बात भी सुन लें, फिर मेहमानों से आपका तारुफ करवाती हूँ। बदतरीन किस्म की ये सफाकियत है जिसकी भरपूर हम सब मजम्मत करते हैं। ख्वाजा साद रफीक को आज अरेस्ट कर लिया गया, उनके भाई को। उनके भाई मेरे साथ बाकायदा पंजाब में वो हेल्थ मिनिस्टर थे और एक इंतहाई वो शरीफ आदमी, उसका ना लेना ना देना। साद रफीक इज़ अ वेटरन पॉलिटिशियन, उसकी बड़ी खिदमात है रेलवे में, बेहतरीन रेलवे में काम किया। तो मुस्लिम लीग नून ने इल्ज़ाम लगाया है कि नैब मुंतखब सियासतदानों को इंतकाम का निशाना बना रहा है। मौजूदा हालात में नवाज शरीफ साहब भी बड़ी परेशान हैं। उनसे अगर सवाल किया जाए तो वो कहते हैं कि हंसना क्या, रोना क्या। ख्वाजा साद रफीक और सलमान रफीक की गिरफ्तारी के खिलाफ मुस्लिम लीग नून ने पंजाब असम्बली में मजम्मती करारदाद जमा करवा दी है, जिसमें मुतालबा किया गया है कि चीफ जस्टिस यकतरफा एहतसाब का नोटिस लें और चेयरमैन नैब से वजाहत तलब करें। मुश्किलात में घिरी मुस्लिम लीग नून सारे हालात का इल्ज़ाम हुकूमत पर डाल रही है। शिकवा किया जा रहा है कि अपोजिशन रहनुमाओं को इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। क्या वाकई ऐसा है? इस अहम गिरफ्तारियों और इससे जुड़े खदशात और सवालात पर बात करने के लिए नून लीग से माइजा हमीद साहिबा और पीपल्स पार्टी से नफीसा शाह साहिबा मौजूद है मेरे साथ। दोनों को वेलकम कहूँगी। सबसे पहले माइजा, आपसे बात का आगाज़ करती हूँ। ख्वाजा बरादरान की गिरफ्तारी के बाद मुस्लिम लीग नून की हिकमत अमली क्या होगी? क्या बात सिर्फ पंजाब असेंबली में करारदाद और शिकवे शिकायतों तक महदूद रहेगी? क्योंकि गिरफ्तारियों का सिलसिला लगता नहीं है कि रुकने वाला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिल्कुल सही कहा आपने कि गिरफ्तारियों का सिलसिला बिल्कुल नहीं रुकने वाला, क्योंकि ये पहले तो एक स्टेज थी जिसमें हम लोग कहते थे पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हो रही है, अब तो डिक्टेटरशिप की तरफ चीज़ें जा रही हैं। बात सीधी सी है जी, अगर सबूत ना मिलें और फिर भी जो है मुस्लिम लीग नून के कारकुनों को आप जो है रिमांड पे ले जाएं या नैब अरेस्ट कर ले या जेल में भेज दे और फिर भी सबूत ना मिलें और कहा जाए कि जी मौत चाहिए, तो फिर मुझे समझ नहीं आती, मुझे लॉजिक। आज जो हमजा साहब के साथ हुआ उसमें मुझे कोई कॉन्स्टिट्यूशन में या कोई लॉ में या कहीं भी दिखा दें कि FIA ने उनको ऑफलोड क्यों किया। सो रीजन या यहाँ पे या कोई रीजन तो समझ नहीं आता।
सीधी सीधी बात है जी कि पीटीआई का और पीटीआई हुकूमत का और इमरान खान साहब का जो है अनहोली अलायंस है जो है नैब वाले इदारे से। एक तरफ तो ये कहते हैं कि ये जो है इदारा जो है खुद मुख्तार है, लेकिन आई एम सॉरी टू से ये खुद मुख्तार इदारे के की हरकत नहीं हो सकती, क्योंकि अगर खुद मुख्तार इदारा है तो फिर वो पीटीआई की जो लोग नैब की लिस्ट में हैं, जिस तरह परवेज खटक साहब हैं, अलीम खान साहब हैं, उनको बुलाया जाता है, उनको क्यों नहीं वो अरेस्ट किया जाता और उनसे क्यों नहीं सवालात पूछे जाते? तो अगर ये वन वे ट्रैफिक चल रही है तो इसका साफ मतलब है कि केपी के वाले भी तो खैर पेश हो रहे हैं, उनको भी तो बुलाया जा रहा है। खैर मैं आपकी जानिब दोबारा आती हूँ और आप जो ऊपर मलबा डाला जा रहा है नून लीग की जानिब से, मैं उस पर ज़रूर आपसे सवाल करूंगी कि ऐसा क्यों है, क्योंकि नैब के जो चेयरमैन है वो आपके वक्त के ही चेयरमैन है। क्या आप लोगों को मालूम था कि उनका इस तरह का कोई रिलेशन हुकूमत के साथ है, तभी अब आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर इस तरह के इल्ज़ामात लगा रहे हैं? नफीसा शाह साहिबा आपकी तरफ आऊँगी, मुझे बताइएगा एहतिसाब का घेरा खातून अपोजिशन जमातों की जानिब तंग हो रहा है, पीपल्स पार्टी की क़यादत समेत कई रहनुमाओं को मुकदमात का सामना है, क्या आपकी जमात भी नैब इक़दामात से मुतमईन नहीं है? देखिए, आज हमारी क़यादत का प्रेस स्टेटमेंट भी आया है प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए, और उसमें भी हमने कई सवालात रेज़ किए हैं। पहली बात ये है कि अकाउंटेबिलिटी ज़रूर होनी चाहिए। बिल्कुल इस मुल्क में करप्शन है, लेकिन करप्शन एक तबके, एक फ़िक्र या एक सेक्शन ऑफ द सोसाइटी नहीं है, करप्शन अक्रॉस द बोर्ड है, और अकाउंटेबिलिटी भी अक्रॉस द बोर्ड होनी चाहिए। इस वक्त जो घेरा तंग किया जा रहा है या तासुर ये है कि इस वक्त अपोजिशन या वो वॉइसेस जो इस हुकूमत को चैलेंज कर रही हैं, इस हुकूमत के जो तरीक़ेकार हैं, जो इलेक्शंस हुए, जो सिलेक्शंस हुई, उसको चैलेंज कर रहे हैं, उनके इर्द गिर्द घेरा तंग हो रहा है, और ये एक मुनज़्ज़म हिकमत अमली से हो रहा है। इमरान खान साहब ने आते ही दो इदारों को मुतनाज़ा बनाया, एक नैब को बनाया क्योंकि उन्होंने आते ही कहा कोई एनआरओ नहीं मिलेगा, हालांकि उनकी कोई जुरिस्डिक्शन नैब के ऊपर नहीं है। दूसरा, उन्होंने कहा कि फ़ौज जो है वो हमारे मैनिफेस्टो के साथ है, तो फ़ौज ने तो उसकी क्लैरिफिकेशन कर दी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली नैब का तासुर यही हो रहा है कि सिर्फ मखसूस, क्योंकि हम सिर्फ ये नहीं देख रहे कि आप पहले तो एक सिर्फ सियासी जो इनका दायरेकार है वो सियासतदान है, और उन सियासतदानों में भी जो एक अरेस्ट्स का सिलसिला है वो या पीपल्स पार्टी है या इस वक्त एन है, और अभी हमारे नौजवान चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, हैरत तो ये है कि वो 1 साल के थे जब उनको माइनॉरिटी शेयर एक कंपनी में दिया गया, उसके बाद कई साल के बाद ज़मीन एक्वायर हुई, 2 प्राइवेट पार्टीज़ का आपस में ट्रांजैक्शन हुआ। अब इसमें करप्ट प्रैक्टिस कहाँ है? अगर है भी कोई शक शुबा है तो वो सिविल मैटर आ ठीक है। नफीसा शाह साहिबा, आपने उसको बिलावल भुट्टो जरदारी को उसमें नैब को लेकर चलें, अगर उसको तस्लीम भी कर लिया जाए तो हुकूमत पर किस तरह से आप दोनों की जानिब से इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं? मुस्लिम लीग नून क्यों हुकूमत और नैब की इंतकामी कार्रवाइयों का इल्ज़ाम लगा रही है हुकूमत पर? हुकूमत बता रही है कि केसेस उन्होंने नहीं बनाए, और जो केसेस सामने है, माइजा आपसे मैं सवाल कर रही हूँ, मुझे प्लीज़ इजाज़त दीजिएगा, माइजा आप जवाब दीजिएगा इस बात की। क्या सवाल किया जी आपने? माइजा, मैंने आपसे पूछा है कि मुस्लिम लीग नून क्यों हुकूमत के ऊपर कार्रवाई का, इंतकामी कार्रवाई का इल्ज़ाम लगा रही है? नफीसा शाह साहिबा भी यही बात करेंगे कि जो आवाज़ उठती है उसे दबाने की कोशिश की जा रही है। हुकूमत अपना मौक़िफ़ अलग इख्तियार की हुई कि केसेस उन्होंने नहीं बनाया, और वाकई ऐसा है कि हुकूमत के दौर में तो ये अभी 3 महीनों में तो ये केसेस नहीं बने हैं ना, ये तो पहले से चल रहे हैं। देखिए, ये बहुत फजूल सी आर्ग्यूमेंट है कि जो केसेस हैं वो इनकी हुकूमत ने नहीं बनाए। केसेस जब भी बने, नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो जो है, इसका जो इनकाद हुआ था या ये जो जब शुरू हुआ था वो एक डिक्टेटर के ज़माने में हुआ था, और उस ज़माने में ये इंस्टीट्यूशन जो है ये एक्चुअली पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के लिए इस्तेमाल होता था, और इसका वजूद ही इसीलिए आया था।
تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ جو کیسز بنائے گئے، جس نے بھی کیسز بنائے گئے، جس پارٹی نے بھی بنائے گئے، بات وہ امپورٹنٹ نہیں ہے. امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ کیوں پی ٹی آئی کی حکومت میں جو کہتے ہیں کہ ہم جو ہے غیر جانبدار ہیں، ہمارا انسٹیٹیوشن سے کوئی تعلق نہیں ہے، انسٹیٹیوشنز انڈیپینڈنٹ ہیں، تو پھر کیوں جو ہے پی ایم ایل این یا پیپلز پارٹی کے جو لیڈرشپ ہے یا کارکن ہیں یا پولیٹیکل ورکرز ہیں ان کو ہی ٹارگٹ کیا جا رہا ہے؟ ثبوت جو ہوتے ہیں وہ کورٹ میں پیش ہوتے ہیں، اس کے بعد جو ہے کورٹ ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ کیا یہ گلٹی ہیں یا نہیں گلٹی، اس کے بعد جا کے جو ہے سزائیں ملتی ہیں. یہ تو نہیں ہوتا کہ آپ جو ہے فوراً ہی کیسز چل رہے ہوں اور نیب جو ہے وہ ان کو ریمانڈ پہ لے جائے اور جیلوں میں مزید پوچھ گچھ کے لیے مائزہ ریکوری کے لیے اور اپنا موقف بھی کلیئر کر لیتے ہیں نیب کی جانب سے. 60 ڈیز، ایک منٹ، 60 ڈیز ہو گئے چیف منسٹر کو، فارمر چیف منسٹر پنجاب کو ریمانڈ پہ رکھے ہوئے، لیکن ابھی تک کوئی ثبوت نہیں ملا. عدالت کے بھی یہ گورنمنٹس ہیں کہ ابھی تک کیوں نہیں کوئی ثبوت ان کے خلاف آیا کرپشن کے. تو آپ مجھے بتائیں کہ ان کو کیوں جو ہے جیل میں رکھا گیا ہے. تو سیدھے یہ تو آپ کو سامنے نظر آ رہا ہے. عمران خان صاحب جو ہیں خود ملے ہیں چیئرمین نیب کو اور انہوں نے کیٹیگورکلی کہا کہ جو ہے بہت سخت کارروائی کریں. تو بہت سخت کارروائی تو علیم خان صاحب پہ بھی ہو سکتی ہے، بہت سخت کارروائی تو پھر پرویز خٹک صاحب پہ بھی ہو سکتی ہے. تو یہ کارروائی صرف جو سخت ہے وہ کیوں ان جمہوری پارٹی اسی لیے مائزہ میں آپ سے پوچھ رہی ہوں کہ آپ لوگوں کی حکمت عملی اس کے لیے کیا ہوگی؟ کیا قرارداد جمع کروائی جائے گی یا پھر اس کے آگے کے لیے بھی مسلم لیگ نون کچھ اور سوچ رہی ہے؟ آپ مجھے اس کا جواب دیجیے گا. نفیسہ شاہ صاحبہ مجھے بتائیے گا، اپوزیشن جماعتیں احتساب سے خفا ہیں یا پھر احتساب کے طریقہ کار سے، اور کیا اس بارے میں دونوں بڑی جماعتیں مشترکہ پلیٹ فارم سے کوئی لائحہ عمل طے کر رہی ہیں؟ دیکھیں، میں نے پہلے بھی کہا کہ احتساب سے بالکل خفا نہیں ہے. احتساب ہونا چاہیے، احتساب اکراس دا بورڈ ہونا چاہیے، صرف سیاستدانوں کے اوپر نہیں، صرف اپوزیشن کے اوپر نہیں، صرف وہ آوازیں جو حکومت کو کرٹیسائز کر رہی ہیں، جو سینیٹی کی وائسز ہیں، اس کے اوپر نہیں، اکراس دا بورڈ ہو. اور اکراس دا بورڈ میں اس لیے ہم کہتے ہیں کہ نیب لاء میں ترمیم ہونی چاہیے، کیونکہ اس ملک میں کرپشن آفیسر شاہی بھی کرتی ہے، اس ملک میں کرپشن اور ادارے بھی ہیں، جوڈیشری بھی ہے، بیوروکریسی بھی ہے. اس پر بحث ہونا چاہیے. آپ کرپشن کو صرف سیاستدانوں کو نچوڑ کے، ان کو خراب کر کے، ان کو گندا کر کے نہیں کر سکتے. اور میں عمران خان کو ایک وارننگ دینا چاہ رہی ہوں. دیکھیں، 90s میں یہ پالیٹکس ہم نے دیکھی. پیپلز پارٹی تو کم، پی ایم ایل این نے بھرمار کی کیسز کی، اور اس کے بعد یہ احتساب الرحمان، سیف الرحمان نے معافی بھی مانگی. لیکن یہ ایک تنازع کی سیاست تھی، اور ہو سکتا ہے پیپلز پارٹی نے بھی کچھ اس قسم کے کیسز کیے ہوں. اس میں ملک کا فائدہ نہیں ہوا، آپ کہہ رہی اور ہیں اس میں ترمیم ہونی چاہیے فائدہ نہیں ہوا. نیب کے قانون میں. لیکن عمران خان مجھے اجازت دیجیے گا نفیسہ شاہ صاحبہ، مجھے فنش کرنے دیں. مائزہ سے اس بات کا جواب دینے دیں. مجھے پہلے فنش کرنے دیں پلیز میرا پوائنٹ. لیٹ می فنش مائی پوائنٹ پلیز لیٹ می فنش مائی پوائنٹ. اینڈ آفٹر دیٹ مجھے آپ اجازت دے دیں کیونکہ مجھے دوسرے پروگرام میں جانا ہے. جی کہیے. میرا پوائنٹ یہ ہے کہ عمران خان صاحب یہ سن لیں کہ وہ باری کی بات کرتے ہیں کہ مجھے باری نہیں ملی. اب ان کی باری ہے، حکمرانی کر رہے ہیں. کل ان کی باری ہوگی کہ ان کو پکڑ کے نیب کورٹ جو ہے وہ بٹھا دے گی. تو یہ نہ سمجھیں کہ جس سسٹم میں ایک ڈسکرمنیٹری بیہیویئر ہو رہا ہے، جس سسٹم میں قانون سب کے لیے برابر نہیں ہے، کل اس کے وکٹم وہ، ان کی جماعت، ان کے علیم خان، ان کی علیمہ خان سے لے کر ان کے افتخار جو بھی ہیں، پرویز خٹک اور جو بھی ان کی ٹیم ہے، واؤڈاز ہوں، چودھریز ہوں، وہ بھی اس کے گھیرے میں آئیں گے. ٹھیک ہے، تھینک یو ویری مچ. مجھے پلیز آپ اجازت دے دیں کہ جی بالکل آپ نے جانا ہے کیونکہ آپ کے 20 تک کمٹمنٹ تھی. بہت بہت شکریہ آپ کا. جو یہ بات کر رہی ہیں ترمیم کی، نیب ترمیم کی، ابھی تک پیپلز پارٹی اسی موقف پہ ہے، یعنی کہ ترمیم ہونی چاہیے. لیکن نواز شریف صاحب نے جو پچھلے دنوں بات کی تھی کہ ہم تو بھگت رہے ہیں، اب یہ بھی بھگتے ہیں، تو کچھ ایسا لگا تھا، کچھ ایسا تاثر تھا کہ شاید اب وہ نہیں چاہتے ترمیم ہو یا نہ ہو. ایسے ہی ہے یہ چاہتے ہیں کہ ترمیم ہو؟ دیکھیں، ساری پولیٹیکل پارٹیز بیٹھیں،
اور کنسنسس کے ساتھ ہم چاہتے ہیں کہ آبویسلی نیب میں جو امینڈمنٹس کی ضرورت ہے وہ کرنی چاہیے، لیکن اگر آپ ایک پارٹی کی یا دو اپوزیشن پارٹیز کی جو ہے ان کو ٹارگیٹڈ قسم کی پولیٹیکل وکٹمائزیشن کریں گے، ان کی لیڈرشپ کو جو ہے وہ جیلوں میں بند کریں گے، تو آبویسلی اس طرح کے فیصلے نہیں ہو سکتے، پاسبل نہیں ہے۔ اب جس طرح پبلک اکاؤنٹ کمیٹی ہے، اس میں جو ہے وہ ضد بنائی ہوئی ہے، بادشاہ بنے ہوئے ہیں عمران خان صاحب، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے جو ہے وہ پبلک اکاؤنٹ کمیٹی جو ہے جو پہلے ہر سیشن میں یا ہر پارلیمنٹ میں جو ہے وہ قائد حزب اختلاف کے پاس جاتی ہے، تو وہ اب نہیں دینا چاہ رہے ان کو چیئرمین شپ۔ تو ہم لوگ باضد ہیں کہ اگر وہ چیئرمین شپ نہیں دینا چاہتے تو اس کا مطلب ہے کہ ہم کمیٹیز کو میں پارٹیسپیٹ نہیں کریں گے۔ اس طرح تو کوئی کمیٹی بن نہیں سکتی۔ اگر کمیٹیز بنیں گی نہیں تو کہاں سے امینڈمنٹس آئیں گی اور کہاں سے یہ چیزیں جو ہیں وہ بہتری کی طرف جائیں گی، یا جس کا نعرہ عمران خان صاحب لگاتے ہیں تبدیلی کا، تبدیلی کہاں سے آئے گی؟ تبدیلی تو آنے نہیں دی جا رہی، یہاں تو بادشاہت چل رہی ہے، کہاں ہے عمران کے خان معاملات سدھر رہے ہیں؟ تو تھوڑا سا مسلم لیگ نون کی جانب سے یا اپوزیشن کی جانب سے ایک اسٹیپ پیچھے ہو کر شہباز شریف کے علاوہ کسی اور کا نام بھی آپ لوگوں کی جانب سے چوز کیا جا سکتا ہے، یہ آپشن تو آپ کے پاس ہے نا؟ بہرحال مجھے بتائیے گا، آپ نے آغاز میں حمزہ شہباز صاحب کا ذکر کیا، ان کے آج جو وہ لندن جا رہے تھے پھر انہیں روک لیا گیا، تو کیا حمزہ شہباز کے علم میں نہیں تھا کہ ان کا نام ECL میں ہے؟ دیکھیں اسی بات میں پہلے تو یہ جواب دیتی جاؤں کہ پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کا جو کام ہے وہ آبویسلی اپوزیشن لیڈر سب سے زیادہ افیکٹو طریقے سے کر سکتے ہیں۔ ہم اور نام بھی دے سکتے ہیں، لیکن ہم کیوں نام دیں؟ ہم کس بات پہ کمپرومائز کریں جب ہم نے کوئی غلطی نہیں کی ہے، ہم نے کوئی کرپشن نہیں کی، ہمیں عوام نے مینڈیٹ دی ہے، ہم عوام کے نمائندے ہیں، اور ہم نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ قائد حزب اختلاف جو ہیں، مین اپوزیشن ہم ہیں، تو قائد حزب اختلاف جو ہیں وہ شہباز شریف صاحب بنیں گے، تو اس بات کو اگر جو ہے اسپیکر صاحب کو اس چیز کو جو ہے آبویسلی سیریس لینا چاہیے، ان کو اپنی مینڈیٹ استعمال کرنی چاہیے، نہ کہ عمران خان صاحب کے پیچھے لگ کے جو ہے وہ یہ فیصلہ بھی جو ہے ان کے اوپر چھوڑ دیں۔ بات سیدھی سی ہے، یہ اس میں تو کوئی ابہام نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ پھر یہ والا معاملہ مجھے لگتا ہے کہ یہ پھر اسی طرح سے لٹکا رہے گا، کیونکہ پہلے ممبران کے اوپر جھگڑا ہو رہا تھا کہ ممبران کون ہوں گے، اس کے بعد یہ چیئرمین کے لیے مسئلہ شروع ہو گیا، اور یہ اب تک لٹکا ہوا ہی دکھائی دے رہا ہے۔ لیکن مائزہ آپ مجھے اس سوال کا جواب ضرور دے دیجیے گا، حمزہ شہباز کے علم میں نہیں تھا کہ ان کا نام ہے ECL میں؟ اب آپ نے ایک سوال کیا مجھے اس کا جواب بھی تو دینا۔ یہ معاملات لٹکانے والا کام تو PTI کر رہی ہے نا۔ اب آپ مجھے دیکھیں نا، ان کے وزراء سیریس ہی نہیں ہے، پارلیمنٹ کے اندر جو ہے گالم گلوچ اور ہر بات پہ جو ہے وہ ایک اگریسو ایٹیٹیوڈ جو ہوتا ہے ان کا، اس سے آبویسلی پر لگتا ہے کہ وہ سیریس ہی نہیں ہے کہ وہ کمیٹیز بنائیں یا وہ کوئی افیکٹو لیجسلیشن کریں۔ تو یہ کام تو نہیں ہو سکتا جب تک یہ بس ضدیں کر رہے ہیں اور یہ سمجھ رہے ہیں کہ they will have their own way۔ یہ نہیں ہوتا پارلیمنٹ میں یا جمہوریت میں، یہ ایسی چیزیں نہیں ہوتی۔ جمہوریت میں ہمیشہ کنسنسس سے ہی کام چلتا ہے، کمپرومائزز سے ہی کام چلتا ہے، اور یہ پولیٹیکل پارٹی میرا خیال ہے بلیو نہیں کرتی نہ کنسنسس میں اور نہ جو ہے جو آبویسلی عوام کی مینڈیٹ میں۔ عوام کی مینڈیٹ میں یہ اس لیے بلیو نہیں کرتی کیونکہ عوام کی مینڈیٹ تو انہوں نے چوری کی ہے۔ اب آپ کا دوسرا سوال تھا کہ حمزہ یہ نہیں افیکٹو نہیں ہے یا یہ کام نہیں کر سکتی، تو پیپلز پارٹی تو انہیں آفر کر رہی ہے کہ ہم حکومت کے ساتھ تعاون کے لیے تیار ہیں، آپ لوگ بھی پھر آفر کر دیں۔ دیکھیں ہم جہاں تک کانسٹیٹیوشن اجازت دیتی ہے، جہاں تک جو ہے قانون اجازت دیتا ہے، ہم اور اگر کوئی پازیٹیو کام یہ کر رہے ہیں تو ہم ضرور کہتے کہ ضرور ہم کے ساتھ ہم دیتے ہیں۔ لیکن اگر یہاں پازیٹیو کام نہیں ہو رہا اور صرف وہی کنٹینر کی سیاست ہو رہی ہے تو ہم قطعی ہی اس چیز پہ جو ہے کوپریشن کرنے کو تیار نہیں ہیں۔ ہاں پارلیمنٹ ہم جو ہیں یہ حالانکہ ہمیں بہت سے اعتراضات تھے کہ الیکشن جو ہے وہ رگ تھا۔ ابھی فافن کی رپورٹ آئی جس میں 95% جو ہے کہا گیا کہ 95% جو فارم 45 ہیں ان کے اوپر جو ہے ریٹرننگ آفیسرز کے سائن نہیں ہیں۔ کیا چوری کا مینڈیٹ کہیں بہرحال PTI کے پاس مینڈیٹ تو ہے، حکومت تو ان کی ہے۔
جی جی ٹھیک ہے مائزہ معاف کیجیے گا مجھے, میں آپ کو قطع کلام نہیں کر رہی ہوں کہ میرے پاس مجھے بریک لینا ہے. جو ہے جی پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این جو ہے اکٹھی ہوئی تھی اس بات پہ, اور ہم لوگوں نے کہا تھا کہ کچھ بھی ہو جائے ہم جمہوریت کا تسلسل نہیں توڑیں گے اور ہم جو ہے پارلیمنٹ کا حصہ بنیں گے. اور آپ لوگ ایسے اکٹھے ہوئے کہ وہ اے پی سی تک مولانا فضل الرحمان صاحب جو کر رہے تھے وہ تک تو ہو نہیں سکی, تو آپ لوگوں کا اکٹھا ہونا بھی تو ایک بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے. دوسری جانب حکومت سے آپ لوگ ناراض ہیں, لیکن آپ نے کہا چوری کا مینڈیٹ تو ہے بہرحال حکومت کے پاس. بہت بہت شکریہ امید صاحبہ, آپ ساتھ موجود تھیں. بریک لیتی ہوں, بریک کے بعد واپس آؤں گی تو گیس کا اچانک سے جو بحران اٹھ گیا ہے اس پر بات کریں گے تفصیلی. ویلکم بیک جی. ملک بھر میں سردی کی شدت میں اضافہ ہوا ہے اور گیس کو سردی لگ گئی ہے. بجلی کی لوڈ شیڈنگ اور پانی کے بحران سے پریشان کراچی والوں کے مسائل میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے. اب گیس نے بھی اپنا فیس چھپا لیا ہے. انڈسٹریز پاور پلانٹس کے بعد سوئی سدرن گیس نے تمام سی این جی اسٹیشنز بھی غیر معینہ مدت تک کے لیے بند کرنے کا اعلان کر دیا ہے. گیس کے بحران نے بھی سر اٹھا لیا ہے. شہریوں کو چولہے جلنے جبکہ ٹرانسپورٹرز کو گاڑیاں چلنے کی فکر ستانے لگی ہے. عوام اور ڈرائیورز یقیناً پریشان ہیں, کریں گے کیا؟ ان کی پریشانی انہی کی زبانی آپ کو سنواتی ہیں. سی این جی بسیں, سی این جی سرکشا, سی این جی سب کچھ سی این جی بھی چل رہا ہے. حالانکہ آج کافی ٹریفک 2 دنوں میں ٹریفک کم ہے روڈ پہ, کیونکہ کاروں والے بھی سی این جی پہ چلتے تو سی این جی بند ہے. گاڑیوں والے جو 30 روپے کرایہ لے رہے تھے وہ 50 روپے کرایہ لے رہے ہیں, اور تقریباً آدھا گھنٹہ 1 گھنٹہ اسٹاپوں پہ کھڑے رہنا پڑتا ہے. پیٹرول پہ اوریج نہیں ہے, بچت ہی نہیں ہے. آج کل کا ٹریفک, ایک سواری چھوڑو 100 کا پیسنجر ہوگا 100 سے اوپر کا پیٹرول جلا دیں گے, کیونکہ راستے بند ہے, ہر طرف ٹریفک اتنا جام ہے کہ وہ کنٹرول سے باہر نہیں, بالکل کھاتا ہی نہیں ہے. گیس کی بندش پر عوام کا غصہ آپ نے دیکھا. ترجمان ایس ایس ڈی سی کہتے ہیں کہ مختلف فیلڈز میں فنی خرابی سے مطلوبہ مقدار میسر نہیں ہے. کوئٹہ میں سردی بڑھنے سے بھی گیس پریشر میں کمی ہو رہی ہے. ٹنڈو جام میں فنی خرابی کا سامنا ہے. سپلائی 1200 سے کم ہو کر 700 MMCFD رہ گئی ہے. وضاحت اور وجوہات جو بھی ہوں, لیکن سی این جی ایسوسی ایشن بھی کافی ناراض ہے اس پر. ایسوسی ایشنز نے گیس نہ ملنے پر کل سے احتجاج کا اعلان کر دیا ہے. اسی پر سی این جی ایسوسی ایشن کے چیئرمین غیاث پراچا صاحب ساتھ موجود ہیں. سر ویلکم کہوں گی آپ کو. مجھے بتائیے کہ سوئی صدرن کہہ رہی ہے کہ مختلف فیلڈز میں خرابی سے مطلوبہ میسر نہیں ہے. گیس بندش کا فیصلہ اچانک کیا گیا یا اعتماد میں لیا گیا تھا آپ کو؟ اعتماد میں تو نہیں لی گیا ہے, ہمیں ایک لیٹر بھیجا ہے جس میں لکھا ہوا ہے کہ آپ غیر معینہ مدت کے لیے بند ہیں. اب ہمیں یہ سمجھ آ رہا ہے کہ اگر کوئی ایسی بات ہے جس کی وجہ سے کوئی ٹیکنیکلی پرابلم آ گیا ہے تو پھر اس میں یہ کیوں لکھا ہے کہ غیر معینہ مدت کے لیے. اور سی این جی سیکٹر تو بہت تھوڑی گیس استعمال کرتا ہے, اتنی زیادہ گیس استعمال نہیں کرتا. اگر یہ گیس کا اتنا بڑا بحران آیا ہے اور اتنی بڑی شارٹیج آئی ہے تو صرف ہمیں بند کرنے سے پورا بحران کیسے حل ہوگا؟ اور اگر وہ بند بھی کرنا تھا تو لکھا جاتا کہ 1 دن کے لیے بند کرنا ہے, 2 دن کے لیے بند کرنا ہے, یا یہ خرابی آ گئی اس خرابی کے ٹھیک ہونے پہ آپ کو کھول دیا جائے گا تو چلے پتہ چلے. ابھی تو آپ لیٹر میں دیکھیں غیر معینہ مدت کے لیے, تو ہمیں نظر یہ آ رہا ہے کہ یہ اس کے پیچھے مقصد کوئی اور ہے اور انہوں نے یہ جان بوجھ کے ایسا کام کیا ہے. کیا مقصد لگ رہا ہے آپ کو؟ یقیناً غیر یقینی صورتحال ہے غیاث پراچا صاحب, آپ کو مقصد کیا لگ رہا ہے؟ دیکھیں 2 باتیں ہو سکتی ہیں. ایک تو یہ ہو سکتا ہے کہ گیس جو ہے یہ سی این جی سیکٹر سے لے کے کسی اور سیکٹر کو دینا چاہ رہے ہیں, اور ہمارا خیال ہے وہ سیکٹر جو ہے اس میں کچھ ایسی بات ہوگی, نمبر 1. دوسری وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ گیس جو ہے یہ یہاں سے, حالانکہ پنجاب میں تو RLNG استعمال ہو رہی ہے, وہاں پہ ہو سکتا ہے یہ لوگ بھیج رہے ہوں, لیکن یہاں پہ بھی RLNG استعمال ہو رہی ہے. تیسری وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ یہ نئی گورنمنٹ ہے, سردیاں ہیں, اس کو تنگ کر کے بلیک میل کر کے اپنی کچھ ایسی باتیں ہوتی ہیں جو پھر گیس کمپنیز میں پرائیویٹ شیئر ہولڈرز ہوتے ہیں, لوگ ہوتے ہیں, وہ منوا لیتے ہیں گورنمنٹ پہ پریشر ڈال کے. سر جو پہلا پوائنٹ آپ نے اٹھایا کہ یہاں سے سی این جی ایسوسی ایشن کو سے بند کر کے کسی اور کو دی جا رہی ہے, وہاں آپ کا شک کس پر جا رہا ہے؟ کس کو دی جا سکتی ہے؟ کون اتنا لاڈلا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں ہم سمجھتے ہیں کہ یہ نیشنل گیس ہے اور اس گیس کا ریٹ کم ہوتا ہے, تو پنجاب میں نا RLNG استعمال کریں, لیکن
بعض لوگوں کو وہاں پہ 50% ڈسکاؤنٹ دیا گیا ہے, تو وہ ڈسکاؤنٹ نہیں دیا گیا, بیسیکلی ان کو کسی دوسرے صوبے سے نیشنل گیس دی جائے گی, جس کی وجہ سے یہ پرابلم ہمارا خیال ہے بنے. اچھا سر, گیس کی کمی یا قلت یقیناً بحران کی وجہ فنی خرابی پر اگر ڈالی جا رہی ہے, بتائیں ذرا اس فیصلے کے کیا اثرات ہوں گے؟ یعنی کل سے کیا دکھنا شروع ہو جائے گا؟ 80-90% کیا ٹرانسپورٹ ہی بند ہو جائیں گے شہر میں؟ لیکن جو پبلک ٹرانسپورٹ ہے, جو پرانی بسز ہیں, ٹیکسیز ہیں, رکشا ہے اور جو ہائیس ہے, وہ تمام اس پہ ہے. تو وہ جو لوگ ایسی گاڑیاں چل ہی نہیں سکیں گی پیٹرول پہ, جو وہ چل ہی نہیں سکتی, اور اگر کوئی چلائے گا تو اس کے کرائے, اس کی چیزیں وہ ڈبل لے گا پیٹرول والے دن کی وجہ سے, اور وہ کرایہ کس سے لے گا؟ وہ عام مسافر جو اس میں سفر کرتے ہیں. تو یہ تکلیف 3 لوگوں کو ہوگی. نمبر 1 ٹرانسپورٹر کا کاروبار خراب ہوگا, نمبر 2 CNG اسٹیشن والے کا کاروبار خراب ہوگا, نمبر 3 جو عام عوام اس گاڑی میں سفر کرتے ہیں وہ لوگ اگر سفر کریں گے تو زیادہ پیسے دیں گے. اب آپ سوچیں کہ 3 لوگوں کا نقصان ہوگا. اور چوتھی بڑی نقصان کیا ہے, CNG انوائرمنٹ فرینڈلی فیول ہے, یہ دھواں نہیں دیتا, دوسری گاڑی دھواں دیتی ہے. کراچی جیسے شہر میں پھر ایک نیا عذاب شروع ہو جائے گا. پہلی دھول اور گند زیادہ ہے, ایک چیز یہ بھی اضافہ ہو جائے گی. جی اچھا, غیاث فراچہ صاحب, آپ کی جانب سے CNG ایسوسی ایشن کی جانب سے کل سے ہڑتال کا اعلان کیا گیا ہے. ارشاد بخاری صاحب کہہ رہے ہیں کہ گیس نہیں ملے گی تو یقیناً پبلک ٹرانسپورٹ اپنے آپ ہی بند ہو جائے گی, تو ہڑتال کی ضرورت نہیں ہے. حکومت کی جانب سے کوئی رابطہ کیا گیا ہے, کوئی حل نکالنے کی کوشش کی گئی ہے اس کی؟ نہیں, ہڑتال کا اعلان تو ہم نے نہیں کیا. وہاں پہ کراچی میں لوگوں نے سر CNG ایسوسی ایشن کی جانب سے کیا گیا نا یہ ہڑتال کا اعلان, سڑک پہ مظاہرہ کیا جائے گا. ہڑتال تو CNG کا کاروبار بند ہو گیا ہے, تو وہ تو کاروبار ہی بند ہے, تو ہڑتال تو ممکن نہیں ہے. بخاری صاحب کا صحیح کہنا ہے. اب 2 دن سے بند ہے, تیسرے دن بھی آ گیا, اور ہم لوگوں نے لوگوں کو تنخواہیں دینی ہے. آگے سردیوں کی چھٹیاں آ رہی ہیں, موسم میں تبدیلی ہوئی ہے, لوگوں نے گرم کپڑے لینے ہوتے ہیں, ان کی ضروریات بڑھ جاتی ہیں. تو یہ بہت زیادہ تکلیف ہے, اور ہم انتہائی زیادہ پریشان ہیں. ہم گورنمنٹ سے رابطہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اگر جینون مسئلہ ہے تو ہم ان کے ساتھ بیٹھ کے اس مسئلے کو حل کر سکیں, اور اگر جینون مسئلہ نہیں ہے جس کا ہمیں زیادہ خدشہ ہے تو پھر ہمیں کوئی لاحمل لانگ ٹرم بنانا پڑے گا. ہاں اچھا سر, آپ نے کہا کہ جینون مسئلہ ہوگا تو کوئی حل نکالا جا سکتا ہے, تو دوسرا حل کیا ہو سکتا ہے اس کا؟ آپ کے پاس کیا حکمت عملی ہوگی؟ دیکھیں, آپ کسی ایک سیکٹر کو نا مکمل بند نہیں کر سکتے. اگر گیس کی شارٹیج ہو گئی ہے تو آپ سب پہ اس کا تھوڑا تھوڑا بوجھ ڈالیں گے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک سیکٹر کو بند کر دیں اور باقی سب کو آپ 7 دن دیتے رہیں. یہ تو انہوں نے صرف ہمیں بند کیا ہے. اگر گیس کا اتنا بڑا شارٹیج ہے تو ان کی کوئی ہمارے ساتھ دشمنی ہے. ہم ان کو 1500 روپے پر MMBTU دیتے ہیں, باقی لوگ ان کو 500 روپے پر MMBTU دیتے ہیں. ہماری گیس کے ریٹ کی وجہ سے یہ گھریلو صارف کو سبسڈی دیتے ہیں, جو رعایتی نرخ اس کو دیتے ہیں. تو ہمیں بند کرنے کا مطلب ہے کہ اب گھریلو صارف کے لیے جنوری میں گیس کا ریٹ بھی بڑھے گا. اور اگر گیس کی شارٹیج ہے بھی تو سب پہ 1-1 دن 2-2 دن 4-4 گھنٹے سب پہ ڈالے نا, سب پہ تقسیم کریں, خالی ہم پہ کیوں ڈال دیے انہوں نے؟ ٹھیک ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ اگر یہ شارٹیج ہے اور اگر یہ جینون مسئلہ ہے تو پھر سب کو برابری کی بنیاد پر رکھا جائے, ایک سیکٹر کو نہ بند کیا جائے. غیاث فراچہ صاحب بہت بہت شکریہ, آپ کا ساتھ موجود تھے. ایک بڑا اچانک سے جنم لے لیا ہے اس نے, فنی خرابی بھی کہا جا رہا ہے, لیکن غیاث فراچہ صاحب کی جانب سے خدشات کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ شاید مسئلہ کچھ اور ہو سکتا ہے. ایک اور بڑا مسئلہ شہر کراچی کا, تخریب کاری کے بعد ایک واقعات صوبائی حکومت کی کارکردگی اور سیکیورٹی صورتحال پر جہاں سوال اٹھ رہے ہیں, وہیں سندھ حکومت کافی پراطمینان ہے. گزشتہ روز ہی ہوئی ایپیکس کمیٹی جس کے اجلاس کے بعد مشیر اطلاعات مرتضی وہاب صاحب نے بڑا دعویٰ کیا تھا کہ کراچی کو کرائم فری زون بنا دیا گیا ہے. دعویٰ سنیں ان کا. اتنے بڑے فورم کے اوپر میجر فوکس تمام اراکین کا یہ تھا کہ کس طریقے سے ہم نے اس شہر کو, اس صوبے کو کرائم فری زون تو بنا دیا ہے, لیکن اب کوشش اس بات کی کرنی ہے کہ جن جن لوگوں کو ہم نے کرائم سے اب روکا ہے ان کو بھی ہم معاشرے میں ریہیبلیٹیٹ کر سکیں, ان کو ایڈجسٹ کر سکیں. تو میں سمجھتا ہوں یہ سب سے خوشائند بات تھی, اور اس بات کا ثبوت ہے کہ کراچی ٹارگیٹڈ آپریشن جو ہے وہ کامیابی کے ساتھ ہمکنار ہوا ہے, اور ایپیکس کمیٹی نے وزیر اعلیٰ سندھ کی سربراہی میں بڑا کامیابی سے مؤثر طریقے سے کام کیا ہے.
वैसे जब गुज़िश्ता रोज़ उन्होंने ये बात की थी उसी वक्त ये हज़म नहीं हो रही थी और फिर कुछ ऐसा हुआ कि वाकई में अब ये सवालिया निशान मुर्तज़ा वहाब साहब पर है कि ये उन्होंने आवाम को मीठी गोली देने की कोशिश की है या फिर उनके पास इत्तलात की इतनी ज़्यादा कमी होती है कि कुछ भी आकर कुछ भी बोल देते हैं। एपेक्स कमेटी के इजलास में सेफ सिटी प्रोजेक्ट के आगाज़ की भी बात की गई, जो शायद बहुत ज़रूरी है क्योंकि सिंध हुकूमत के दावे अपनी जगह, लेकिन शहर अब तक जराइम से पाक नहीं हुआ है। जंगी साजो सामान बरामद किया जा रहा है। कराची का इलाका अजीज़ाबाद, रेंजर्स ने एक मकान पर मारा छापा और इस दौरान असलहा और बारूदी मफाद का बड़ा ज़ख़ीरा बरामद किया गया है। इंतहाई अहम कार्रवाई हुई है। इस हवाले से बात करने के लिए फैसल शकील, ब्यूरो चीफ कराची, साथ में फैसल, सबसे पहले तो ये बताएं, इतनी बड़ी तादाद में ये असलहा बरामद हुआ है, सिक्योरिटी इदारों की बड़ी कामयाबी तो है, शहर को बड़ी तबाही से तो बचाया गया है। मुर्तज़ा वहाब साहब की इत्तलात पर भी तो ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है। वो कह रहे क्राइम फ्री जोन बना दिया गया और अगले दिन कार्रवाई में इतना सारा असला निकल आता है। बिल्कुल, आपका कहना वजह है कि एक तरफ तो ये कह रहे हैं कि क्राइम फ्री जोन बना दिया है शहर को, दूसरी जानिब अजीज़ाबाद के मकान में रेंजर्स ने छापा मारा। और मैं आपको बताऊं, ये कराची की तारीख़ का दूसरा बड़ा वाक़या है। एक साल पहले भी जो है वो पुलिस ने बरामद किया था अजीज़ाबाद से ज़ेरे ज़मीन टैंक से भारी असला, जो कि जंगी असला था। और ये भी जो असला मिला है ये भी जंगी है। इसमें आपको बताऊं कि 17 किलो तो धमाका खेज मवाद है, 350 जो है वो दस्ती बम है, इसके अलावा रॉकेट लॉन्चर्स और इसके अलावा HMG, LMG, SMGs के जो हथियार हैं वो 40 के करीब ये बड़े हथियार हैं जो कि जंगी सामान कहलाता है। ये तमाम सामान वहाँ से मिला है और ये जो सामान मिला है इसमें साउथ अफ्रीका नेटवर्क के 2 दहशतगर्द जिनका ताल्लुक MQM लंदन से बताया जाता है, मुकीम और मुस्तकीम, ये गिरफ्तार हुए और इनकी निशानदेही पर छापा मार के ये नॉर्थ कराची से इन्हें पकड़ा गया और फिर अजीज़ाबाद में इन्होंने निशानदेही की। लेकिन सवाल फैसल ये भी उठता है कि इतनी बड़ी तादाद में ये जंगी साजो सामान, अगर इसे कहा जाए, बिल्कुल गलत नहीं होगा, जंगी असलहा है, ये किन रास्तों से गुजरता हुआ यहाँ पर पहुँचा, कब से ये यहाँ पर दफन है, ये कैसे पहुँच गया, ये भी तो बहुत बड़ा सवाल है। बिल्कुल, बहुत बड़ा सवाल है किरण, और बिल्कुल सही जगह पहुंची। कराची में असला बनता नहीं है और ये जो जदीद असला है इसमें से बेशतर असला गैर मुल्की है। तो ये असला यहाँ पर आया कैसे और कब आया, ये सवाल बिल्कुल बनता है कि ये कब से छुपाया हुआ था और कानून नाफिज करने वाले इदारे उस वक्त क्यों बेखबर थे, बेखबरी की ज़िंदगी क्यों गुजार रहे थे। और ये बता रहे हैं कि रेंजर्स ने बिलाशुबा बहुत अच्छी कार्रवाई की है। ये तबाही के लिए इस्तेमाल होता असला, अगर ये निकलता और कराची की मुख्तलिफ गलियों में खून खराबा ही होता, ये एक बेहतर कार्रवाई है। लेकिन सबसे ज़्यादा ज़रूरी बात यह है कि यह असला यहाँ पे पहुँचा कैसे और कौन लाया था, इसका जिम्मेदार कौन था और उस वक्त क्या इंतज़ामिया सो रही थी, उस वक्त काम क्यों नहीं किया गया, और इसका जवाब आना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन मुझे बताएं, आपने खुद मिसाल दी पिछले साल की, पहले भी अजीज़ाबाद से किसी तरह का ज़ख़ीरा निकला, फिर आज भी ज़ख़ीरा निकल गया, इस तरह के कितने मज़ीद ज़ख़ायर निकलने के इम्कानात हैं? यही सवाल जो है आपका बहुत अहम है। इतने कितने ज़ख़ायर और मौजूद होंगे जिसके बारे में अभी पता नहीं है और कब पता चलेगा और वो उस पर कब एक्शन लिया जाएगा। कराची में अगर ये 2 ज़ख़ायर निकल चुके हैं तो मज़ीद और भी ज़ख़ायर हो सकते हैं, क्योंकि ये असला जो आया था वो दहशतगर्दी के लिए आया था और सारे के सारे दहशतगर्द अभी जो है वो पकड़े नहीं गए। बकौल कानून नाफिज करने वाले इदारे के साउथ अफ्रीका नेटवर्क जो है वो चल रहा है, उसके दहशतगर्द यहाँ मौजूद हैं और उनको जो है वो नेक्स्ट टारगेट मिलना था, जो कि दहशतगर्दी की कोशिश नाकाम बना दी। तो ये बात काबिल गौर है कि ऐसे कितने ज़ख़ायर हैं और उनको कब पकड़ा जाएगा। अच्छा, क्राइम फ्री जोन बनाने के लिए रेंजर्स की जानिब से कोशिशें की जा रही हैं, कानून नाफिज करने वाले इदारों की जानिब से यकीनन कामयाब कोशिशें की जा रही हैं, लेकिन बना दिया गया है वाला जो जुमला था वो किस बेस पर मुर्तज़ा वहाब साहब ने इतनी बड़ी बात बोल दी? क्या ये सिर्फ आवाम को देने के लिए मीठी गोलियां होती हैं या पीछे कोई होमवर्क भी होता है? और ऐसा होमवर्क मैं आपको बताऊं कि सिंध हुकूमत जो क्रेडिट ले रही है, जो रेंजर्स ने अमन अमान किया है, वो हम कह सकते हैं कि ये जो है पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट में ही हुआ है। लेकिन जो दहशतगर्दी के वाक़यात हैं, अभी पिछले महीने हमने देखा कि 1 महीने के दौरान 4 वाक़यात हो गए, वैसे पीसफुल था शहर। तो जो माजी के मुकाबले में दहशतगर्दी के वाक़यात होते थे
وہ جو ہے خاتمہ ہو گیا ہے اس کو کہہ سکتے ہیں. لیکن کرائم فری زون کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر اسٹریٹ کرائم بھی نہ ہو رہے ہوں. اسٹریٹ کرائم ہو رہے ہیں, ہر گلی محلے میں اسٹریٹ کرائم ہو رہے ہیں, جس کی خود تصدیق بھی کی جا رہی ہے. اس شہر سے روزانہ جو ہے وہ 100-150 کے قریب بائکس اور کاریں جو ہے وہ جا رہی ہیں. تو کرائم فری زون نہیں ہے. اب انہوں نے جو مرتضی وہاب نے جو یہ کہا سی سی ٹی وی کیمروں کا نیٹ ورک لگانا تھا اس شہر میں, جو کہ 10 ارب روپے مالیت کا سیف سٹی, وہ پروجیکٹ 4 سال سے فائلوں میں ہے, وہ تو انہوں نے کیا نہیں. اب وہ کر لیں تو شاید کرائم فری زون بن جائے. جی اچھا, آپ جو کریڈٹ دے رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کریڈٹ لیتی ہے, تو اس وقت فیڈرل حکومت بھی, وفاق بھی اس کا کریڈٹ لیتی ہے کراچی کو کرائم فری زون بنائے. ممکن ہے مزید اس طرح کے ذخائر ملیں کچھ دنوں میں, کچھ کارروائیاں ایسی ہو سکتی ہیں؟ جی کرن, ہمارے ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ کچھ قانون نافذ کرنے والے اداروں کو ایسی لیڈز ملی ہیں اور ہو سکتا ہے کہ اسی طرح کے کچھ ذخائر اور بھی ملیں. ٹھیک ہے فیصل, بہت بہت شکریہ, آپ ساتھ موجود تھے. اس سے پہلے بھی اسی علاقے میں بڑی تعداد میں اسلحہ رکھا گیا تھا. فیصل شکیل ساتھ موجود تھے. فیصل آپ کا بہت بہت شکریہ. بریک لیتی ہوں, بریک کے بعد واپس آؤں گی تو ہاکی میں پاکستان کی جو پرفارمنس رہی ہے اس پر بات کریں گے. ویلکم بیک ونس اگین جی. اور پاکستان کے لیے, پاکستانی شائقین کے لیے آج کل کھیل کے میدان سے اچھی خبریں نہیں آ رہی ہیں. 4 بار کی ورلڈ چیمپئن کھیل کے میدان سے, کرکٹ کے بعد ہاکی کی طرف سے بھی پاکستانیوں کے لیے اچھی خبر نہیں ہے. قومی ہاکی ٹیم کا جس سے گول تو نہیں ہوئے, البتہ ڈبہ ضرور گول ہو گیا ہے. پاکستان ہاکی ٹیم عالمی کپ سے باہر ہوئی. بیلجیم نے 5 گول سے شکست دے دی. گرین شرٹس 1 گول بھی نہیں کر سکی ہے. کارکردگی کا یہ برا حال کہ 4 بار کی ہاکی عالمی چیمپئن قومی ٹیم ٹورنامنٹ میں کوئی میچ جیت نہیں سکی ہے. جرمنی, ہالینڈ اور بیلجیم سے شکست ملی ہے. ملیشیا کے خلاف میچ برابر رہا ہے. بیلجیم کوارٹر فائنل میں جرمنی کا سامنا کرے گا. اس ہار کے بعد بیلجیم چلا گیا آگے اور پاکستان سامان باندھ کے آئے گا گھر واپس. ذرا اس پر رپورٹ دیکھ لیجئے, پھر مزید بات کرتے ہیں. افسوسناک کارکردگی پر بات کرنے کے لیے سابق اولمپئن ہیں سمیع اللہ صاحب, پروگرام میں جوائن کر چکے ہیں. سر آپ کو سب سے پہلے میں ویلکم کہوں گی. سر ہاکی نظر انداز ہو رہا ہے, کرکٹ کے اوپر تو سب کی نظر ہوتی ہے لیکن ہاکی کے اوپر اس طرح سے نظر نہیں رکھی جاتی. پھر پلیئرز کی اگر کارکردگی دیکھیں, یا وہ پرفارم کر نہیں پا رہے یا کرنا نہیں چاہ رہے, کیا رہا ہے ہاکی کے میدان میں؟ جی السلام علیکم. بالکل آپ نے ٹھیک کہا, جو آج کی شکست ہے وہ بڑی خراب شکست ہے, اور میرا اپنا خیال تھا کہ مارجن کم ہوگا, خاص طور پہ جب جرمنی کے خلاف کھیلے, ملیشیا کے خلاف کھیلے تو کافی بہتر کھیلے, لیکن پھر ہالینڈ اور آج کا میچ بڑا, جس کو کہتے ہیں, بڑی شکست ہوئی, بڑی شکست فاش ہوئی. اس میں یہ کہوں گا کہ میں یہ کہوں گا کہ پاکستان ہاکی فیڈریشن کی جو ہے پلاننگ ٹھیک نہیں, انہوں نے کچھ خاص تیاری نہیں کی, اور اس کے ساتھ ساتھ کھلاڑیوں کو جو ہے مینٹلی تیار نہیں کیا, فزیکلی تیار نہیں کیا. 5 تاریخ کو کیمپ لگا اور ان کو 28 کو پہلا میچ کھیلنا تھا, تو یہ سب چیزیں ہوئی جس کی وجہ سے کھلاڑیوں میں وہ جس کو کہتے ہیں جیتنے کی امنگ پیدا نہیں ہو سکی, اور یہ نتیجہ آپ کے سامنے ہے. سر یہ ساری کی ساری ذمہ داری صرف اور صرف فیڈریشن پر ہی عائد ہوتی ہے. وجہ کیا ہے سر؟ ہمارا قومی کھلاڑی کھیلنا بھول جائیں. آپ کی بات ٹھیک ہے, میں یہ کہتا ہوں کہ حکومت کی سربراہی بھی نہیں ہے اتنی کہ آپ نے خود دیکھا کہ پیسے ہیں پیسے نہیں ہیں, یہ ٹرپ ہوگا پھر ٹرپ نہیں ہوگا, یہ سب چیزیں نہیں. اور اس میں فیڈریشن کو ہم اس لیے مورد الزام ٹھہراتے ہیں کہ اگر آپ پلاننگ کریں اس سال 5 ٹورنامنٹ تھے, اگر 5 ٹورنامنٹ کا بجٹ بناتے, کھلاڑیوں کو تیاری کراتے, گرومنگ سینٹرز بناتے, تو شاید پاکستان کی جو ٹیم تھی جس کو ایک موقع دیا گیا انٹرنیشنل ہاکی فیڈریشن نے ورلڈ کپ کے لیے, وہ کوئی رزلٹ بہتر ہوگا. اچھا سمیع اللہ صاحب, آخری سوال آپ سے پوچھوں گی. سر 4 بار کا عالمی چیمپئن, آپ کو ایسی امید نظر آتی ہے یا کوئی ایسی حکمت عملی تیار کی جا سکتی ہے, بنائی جا سکتی ہے کہ اپنی پوزیشن پر واپس آیا جائے, کیونکہ فی الحال تو بہت برا حال چل رہا ہے ہاکی کا؟ جی بالکل, میں تو بالکل نا امید نہیں ہوں. میرے خیال میں اگر ہم 4 سال کا پلان بنائیں اور ہم گرومنگ سینٹرز بنائیں اور حکومت ہمیں تھوڑی سی بھی پیٹرنیج دے تو رزلٹ بہتر ہو سکتا ہے. کیونکہ ہم جیت نہیں سکتے لیکن پہلے اگر حکومت کی سرپرستی ہو تو نتائج اس سے بہتر آ سکتے ہیں, لیکن فی الحال جو ہاکی کے نتائج آ رہے ہیں وہ بہت ہی برا حال ہے. بہت بہت شکریہ صاحب, آپ ساتھ موجود تھے. پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا. کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ نے